السلام علیکم ناظرین، میں ہوں یمے والی سیون ہٹس نیوز میں، آپ کا خیر مقدم ہے۔ میلاد کمیونٹی 11ویں شریف کا 6ویں سالانہ جلسہ این ٹی آر نگر میں منعقد کیا گیا۔ یہ جلسہ کیوں منعقد کیا جاتا ہے، یہ جاننے کے لیے دیکھیے ہمارے نمائندے رحیم خادری کی یہ رپورٹ۔ مدد کن یا معین الدین چشتی، دامن نعرہ تکبیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انتہائی مسرت کے ساتھ یہ بات عرض کی جا رہی ہے کہ آج این ٹی آر نگر میں میلاد کمیٹی این ٹی آر نگر، جس کے صدر ابراہیم خان صاحب ہیں اور آپ کی ساری ٹیم ہے جو مل کر یہ کام کرتی ہے، آج پچھلے 5 برسوں سے یہ 6ویں سالانہ عظیم الشان جلسہ فیضان غوث اعظم دستگیر آپ حضرات نے منعقد کیا ہے۔ ہر سال مختلف علماء کرام کو اس میں مناقب غوث پاک اور پنجتن پاک بیان کرنے کے لیے دعوت دی جاتی ہے، پچھلے سال سے آخر کو بھی دعوت دی جا رہی ہے۔ دوسرا موقع ہے کہ آج آپ کا تیسرا سال ہے، تیسری بار آخر کو یہ سعادت حاصل ہوئی کہ آپ حضرات کے درمیان آ کر یہاں پر فضائل غوثیت بیان کرنے کی اور فضائل پنجتن پاک بیان کرنے کا موقع ملا۔ الحمدللہ ایک عشق و محبت کا سما تھا۔ دیکھتے رہیے 7H نیوز، آپ کی آواز۔